آج عید کا دوسرا دن ہے، عید کے میلے پہ آئے ہوئے ہیں، جبکہ ہر جگہ یہی افواہ ہے کہ بچے بڑے سارے عید کے خوشیوں میں آتے ہیں، تو کچھ جوان کھڑے جیسے ان سے بات کرتے ہیں کہ عید کا دوسرا دن کیسے گزرا ہے. السلام علیکم، اپنا نام بتا لیں. جوان کا کہنا ہے کہ میلے میں بچے وغیرہ آتے ہیں کیونکہ بچوں کو بہت افیکٹ کرتا ہے جو وائرس آج کل پھیلا ہوا ہے دنیا بھر میں. بچوں کو بہت زیادہ جلدی بچے بوڑھوں کو اثر کرتا ہے. جوان کا کہنا یہ کہ اگر ہم اپنے بچوں کو گھروں پہ بٹھائیں تو ہو سکتا ہے کہ بچوں میں بیماری نہیں آئے. اس طریقے سے ہم بس دو تین جوان اور کڑے استعمال کرتے ہیں. جوان کا کہنا ہے کہ ہم ایسے قوم ہیں کہ کسی کے بچے کو بیمار کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتے. یعنی جو جوس، جو سموسے، جو پاپڑ، جو گول گپے، جو بھی چیزیں ہم یہاں بھیجتے ہیں وہ دو نمبر سے تین نمبر ہوتی ہے. جوان سے پوچھتے ہیں کہ انہوں نے کیا آبزرو کیا اس مہینے میں، انہوں نے کھانے پینے کی چیزوں کو کیا آبزرو کیا. جی جوان، بالکل یہاں پہ جو ہے اون جھاڑ ہے، یہ آپ کی اون کی گندگی پڑی ہوتی ہے، اس پہ جب ہوا لگتی ہے تو یہ ہوا سموسے میں نے دیکھی دو نمبر کی میں بناتے ہیں. تو یہ بچے کا جو پپڑے وپڑے جسمانی سسٹم جو ہے نازک سا ہوتا ہے، تو جب یہ اس کا کھانا پینا اس طرح رہے گا تو کرونا تو پہلے ہی بچے کا جو ہے ایک بچہ اگر اٹیکٹ ہوا تو سارا میلے کی جو ہے وہ چپ ہو سکتا ہے. تو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ نہ چھوڑے، یہ اس ایک ہی جو ہے بالکل گھر بنا جائے تو صحیح ہے. بڑی مہربانی، بڑی اچھی بات ہے بولی جوان نے. ایسا ہے کہ حکومتی اقدامات بہت سخت ہے مگر ہم عوام لوگ اس پہ کوئی بھی مطلب نہیں کرتے. حکومت بھی اپنے اتنے ایفرٹ سے کر رہی ہے مگر ہمیں بھی چاہیے، یعنی ہمیں بھی چاہیے کہ ہم حکومتی اقدامات کو مانیں. حکومت نے جو ذمہ داری پوری کر رہی ہے مگر ہم ابھی بھی باہر نکل رہے ہیں پکنک والے جگہوں پہ جا رہے ہیں جبکہ حکومت کی طرف سے سختی سے اقدامات ہیں کہ بھائی سارے پکنک ہمارے بند ہیں. مگر ہمیں چاہیے کہ ہم اس حکومت کے ساتھ رہے اور حکومت کی ہر بات مانیں. بڑی مہربانی، اللہ حافظ.